بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدریس ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علی رسول اللہ. پریویس سیشن میں ہم حروف مستعلیہ سیکھ چکے ہیں. اس سے پہلے کہ ہمارے چینل پر آنے والے اپنی نئے ویورز سے میرا ایک ریکویسٹ، چونکہ ہم عین القرآن سٹیپ وائز سیکھ رہے ہیں، تو بہترین انداز میں قرآن کریم مع تجوید پڑھنے کے لیے کائنڈلی تدریس ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پریویس سیشنز کے تمام ویڈیوز کو شروع سے ایک دفعہ ضرور دیکھ لیں. مرحلہ نمبر ایک میں عین القرآن کی تختی نمبر ایک سے آج ہم آواز حروف، دو حرفی حروف اور تین حرفی حروف کو ہم سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم آواز حروف یعنی ملتی جلتی آواز والے حروف، تا طا ثا سین صاد حا ہا غین خا ذال زا ضاد ضا عين همزة قاف كاف. نرم حروف اور سٹی والی حروف کو پریکٹس کے ساتھ پڑھتے ہیں تاکہ بہتر طریقے سے دونوں میں کمپیریزن ہو سکے. او اس یو اس اس و صاد ال از اذ از از ذال زا اف اس اث اس اث اس ثا سین. دو حرفی حروف، دو حرفی حروف تعداد میں 12 ہے، تو حرفی حروف کو ایک الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. ادائیگی کے وقت حرف کو اینڈ میں جھٹکا نہیں دیں گے، جیسے با، اب اس کی جگہ ہم پڑھیں با با، اور ناک میں آواز کو بھی نہیں لے کے جائیں گے، جیسے با ہم پڑھیں ما. اب اس فیلنگ کو معلوم کرنے کے لیے ہم ذرا ناک کو دباتے ہیں، جیسے با ہم پڑھیں با، تو ناک میں آواز فوراً فیل ہو جاتی ہے کہ اب ہماری آواز ناک سے ہو کے گزرتی ہے. اور زبانی دو حرف حروف کو یاد بھی کریں گے، با تا ثا حا خا را زا طا ضا فا ہا یا. تین حرفی حروف، تین حرفی حروف تعداد میں 15 ہیں، تین حرفی حروف کو تین الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. ادائیگی کے وقت اینڈ میں جھٹکا نہیں دیں گے، جیسے جیم ہم پڑھیں جیم جیم، اور ناک میں آواز کو بھی نہیں لے کے جائیں گے، جیسے
جیم. ناک کو دبانے سے ہمیں محسوس ہوگا جیم جیم جیم. اور زبانی یاد کریں گے تاکہ اگلے اسباق میں ہم دو حرفی اور تین حرفی حروف میں واضح طور پر فرق بھی کر سکیں اور صحیح ادا بھی کریں. جیم دال دال سین شین صاد واد عين غين قاف كاف لام مي واو. امید ہے کہ آج کا ہمارا سیشن آپ کے لیے فروٹ فل رہا ہوگا. اللہ کریم ہمارے دلوں کو قرآن پاک کے نور سے بھر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.